ہم اپنے ملتے خدا کو داشت کے لیے ادا کریں اپنے اس مسیحی کے ایمان کے لیے جس کے اوپر ہم نے خدا کی رضا اس کی محبت کو پایا ہے کہ ہم ہر لمحہ خدا کے اس مسیح کے لکشے قدر پر چلتے ہوئے اس کی کاملیت کے نمونے کو اپناتے ہوئے آسمانی پاک پہ مقبول نظر کریں اور خدا ان کی رضا اور محبت کے مطابق پلنائیں. عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں. مہربان آسمانی باپ خدا ہم خدا آج اس مبارک تہوار کے موقع پر ہم سب کو استعمال کرے ایمان کی مضبوطی بخشے تاکہ ہم سب اس زمینی دکھوں میں سے گزر کر خدا کے اجلاس میں شریک ہو سکے. بس اس وقت سے دعا کریے دعاؤں کے تمام بیماروں کے جیسے گرجاستان مبارک خاص طور پر حاصل کے نسیم اجاز اور میڈم شیر کی وعدہ کریے کہ خدا ہم صاحب اپنے ان بیٹوں اور اپنی بیٹی پر اپنے شفا پر ہاتھ رکھے اور ان کی تمام بیماری کمزوری سے شفا اور بخشے. عزیز و اسمت سے دعا کریے مرحومین کو یاد کرتے آج شفا دے دعا مانتے ہیں نسیم میں بھی رہتے میں بھی اور سسن دیے کہ خدا خدا اپنی بیٹیوں کو اپنے حضور میں قبول فرمائے اور ان کی تمام بچی کمزوریاں ان کو معاف کریے. عزیز و اسمت سے دعا کریے خدا کی شکرگزاری کرتے ہیں السلام مسیح کے جو خدا کے حضور اپنی شکرگزاری پیش کرتا ہے کہ خدا خدا اپنی بیٹی کی شکرگزاری کو فرماتے ہوئے اپنی بات کو اپنی رحمتوں کو کثرت سے ان کے ذریعے ناز فرمائے. عزیز و اسمت سے دعا کریے آج خاص طور پر دعا مانتے دنیا بھر کے تمام قوموں کے لیے جبکہ پوری دنیا میں آج مدر ڈے منایا جاتا ہے تو خدا خدا تمام قوموں کا استعمال کریں انہیں صحت یابی تندرستی ادا کریں عمر کی سازی بخشے تاکہ اپنے بچوں کے لیے خدا کی برکتوں اور خدا کی رحمتوں کا وسیلہ بنی رہیں. عزیز و اسمت سے دعا کریے کہ خدا خدا بچوں کو اپنے فضل سے مالا مال کریں تاکہ اپنی والدہ والدین والدہ کی عزت حاصل کر کے خدا کی برکتوں اور رحمتوں کو حاصل کر سکیں. عزیز و اسمت سے دعا کریں میں ہم لوگ انتظار تجاوز کو جو تیرے حضور پیش کی ہے قبول کر اور عطا کر کے ان کا اثر ہمیشہ ہماری زندگی میں قائم رہے مزید ہمارے خداؤں کے وسیلے سے نشیب کے نظارے قدیم